وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار کی زیر صدارت اسلامیہ یونیورسٹی میں صوبائی کابینہ کا اجلاس جاری. سیکیورٹی کا سخت انتظامات, شہر بھر کی شاہراہوں پر پولیس اہلکار تعینات. ڈولفا نوارا لیڈ فورس بھی موجود. کیبنٹ میٹنگ میں عوامی مسائل زیر بحث ہوں گے. جنوبی پنجاب میں جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا جائے گا. وزیر اعلی پنجاب کی بہاوت پور آمد اسلامی یونیورسٹی کے پروفیسرز کے لیے درد سر بن گئی. سیکیورٹی کے نام پر پولیس نے یونیورسٹی اساتذہ کو بھی باہر روک دیا. بہاوت پور میں وزیر اعلی کی آمد پر صوبائی بحالی تحریک کا بہاوت پور صوبے کے لیے احتجاج. مظاہرین کا صوبہ بحالی کے حق میں نعرہ. احتجاج میں سابق رکن صوبائی اسمبلی ڈاکٹر وسیم اختر بھی موجود. وزیر اعلی پنجاب کے دورہ بہاوت پور پر میپ کو بھی عوام پر مہربان. شہر میں زیرو لوڈ شیڈنگ کا اعلان. سرکٹ ہاؤس اور یونیورسٹی کے علاقے میں بیک اپ جنریٹرز بھی نصب. نشتر اسپتال ملتان میں آنے والے مریض ادویات کے لیے ہونے لگے خوار. اسپتال میں ادویات کی کمی کا مسئلہ اب بھی برقرار. جنوبی پنجاب کا سب سے بڑا اسپتال عوام کو صحت کی سہولیات دینے میں ناکام. بہاولپور میں کاشتکار کا اپنی زمین پر قبضہ کرنے پر زمیندار کے خلاف احتجاج. کسان کا خالد نامی زمیندار پر جعلی کاغذات بنا کر زمین ہتھیانے کا الزام. مظاہرین کا حکام سے انصاف کا مطالبہ. ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ ڈاکٹر احتشام انور کی زیر صدارت محکمہ صحت کے افسران کا اجلاس. ہسپتالوں کی صورتحال اور صحت کے امور کا جائزہ لیا گیا. ڈی سی کی افسران کو ہسپتالوں میں سہولیات اور صفائی کو مزید بہتر کرنے کی ہدایت. ایس ڈی پی او صدر سرکل ڈیرہ غازی خان سید رمیز حسین کی پولیس افسران کے ہمراہ کھلی کچہری. منتخب بلدیاتی نمائندوں معززین علاقہ سمیت کثیر تعداد میں شہریوں کی شرکت. تمام افراد نے ایس ڈی پی او کو اپنے اپنے مسائل سے آگاہ کیا. حل کے لیے ایس ڈی پی او کے خصوصی احکامات جاری. ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن مظفر گڑھ کے انتخابات آج کاغذات کی جانچ پڑتال اور اعتراضات دائر کیے جائیں گے. سردار فرحان سلیم پتافی اور مہر اعجاز میں کانٹے دار مقابلہ متوقع ہے. جبکہ ڈیرہ غازی خان میں امیدواروں کی لسٹ جاری. مجلس عاملہ کے 10 ممبرز بلا مقابلہ منتخب. ریجنل ٹیکس آفس ملتان میں آج چھٹی کے روز بھی کام جاری. تمام عملہ کلوزنگ کے باعث فرائض کی انجام دہی میں مصروف. ٹیکس گوشوارے جمع کرانے کی آج آخری تاریخ. اور سرد موسم میں پنجاب کی خاص پہچان سرسوں کا ساگ. مکھن اور مکئی کی روٹی خاص اہمیت کی حامل. خوشبو اور ذائقہ ایسا کہ نام سنتے ہی منہ میں پانی بھر آئے. سردیوں میں لوگ ساگ اور مکئی کی روٹی کا خاص اہتمام کرتے ہیں.